میں ایک ایسے شاعر کو آپ حضرات کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں جو شاعر گر بھی ہے، شاعر نواز بھی ہے، شاعر صفت بھی ہے اور شاعر گر بھی ہے، اور ابھی ابھی ان کا مجموعہ کلام جناب سکینہ کے حوالے سے بہت پہلے کی کتاب کا رسم اجرا باضابطہ ہو چکا ہے، اس کی پی ڈی ایف بھی ابھی ریلیز ہوئی ہے۔ آئیے میری مراد ہے الحاج انصر جلالپوری صاحب سے ایک نعرہ سلوات سے آپ حضرات کی طرف استقبال کیجیے۔ امام عصر ہر منزل پہ ہم کو آسرا دیں گے، امام عصر ہر منزل پہ ہم کو آسرا دیں گے، امام عصر ہر منزل پہ ہم کو آسرا دیں گے، زمانے والے کچھ بھی دیں نہ دیں لیکن دغا دیں گے، زمانے والے کچھ بھی دیں نہ دیں لیکن دغا دیں گے، زمانے والے جب منصف کو بھی مجرم بنا دیں گے، زمانے والے جب منصف کو بھی مجرم بنا دیں گے، امام عصر عدل و داد کی مسند بچھا دیں گے، امام عصر عدل و داد کی مسند بچھا دیں گے، زمانے والے بے تحقیق جب سب کو سزا دیں گے، زمانے والے بے تحقیق جب سب کو سزا دیں گے، امام عصر قرآن کے مطابق فیصلہ دیں گے، امام عصر قرآن کے مطابق فیصلہ دیں گے، زمانے والے بے تحقیق جب سب کو سزا دیں گے، امام عصر قرآن کے مطابق فیصلہ دیں گے، زمانے والے جب مقتول کو قاتل بنا دیں گے، زمانے والے جب مقتول کو قاتل بنا دیں گے، امام عصر نادانی پہ ان کی مسکرا دیں گے، امام عصر نادانی پہ ان کی مسکرا دیں گے، زمانے والے دریاؤں پہ جب پہرے لگا دیں گے، زمانے والے دریاؤں پہ جب پہرے لگا دیں گے، امام عصر پانی پہ مسلح کو بچھا دیں گے، امام عصر پانی بے مسلح کو بچھا دیں گے، زمانے والے جب مغرور کو حاکم بنا دیں گے، زمانے والے جب مغرور کو حاکم بنا دیں گے، امام عصر آتے ہی حکومت کو گرا دیں گے، امام عصر آتے ہی حکومت کو گرا دیں گے، زمانے والے جب ماحول میں فتنہ اٹھا دیں گے، زمانے والے جب ماحول میں فتنہ اٹھا دیں گے، امام عصر ہی ایمان کی قوت بڑھا دیں گے، امام عصر ہی ایمان کی قوت بڑھا دیں گے، زمانے والے جب دین و شریعت کو بھلا دیں گے، زمانے والے جب دین و شریعت کو بھلا دیں گے، امام عصر ہی اسلام کی عظمت بڑھا دیں گے، زمانے والے جب رسم وفاداری اٹھا دیں گے، زمانے والے جب رسم وفاداری اٹھا دیں گے، امام عصر بس عباس کی حیبت دکھا دیں گے، امام عصر بس عباس کی حیبت دکھا دیں گے، زمانے والے جب رسم وفاداری اٹھا دیں گے، امام عصر بس عباس کی حیبت دکھا دیں گے، زمانے والے جب بارود راہوں میں بچھا دیں گے، زمانے والے جب بارود راہوں میں بچھا دیں گے، امام عصر پھولوں کو بچھا کر راستہ دیں گے، امام عصر پھولوں کو بچھا کر راستہ۔ شکریہ۔